मसीह के ज़िंदा और जलाली नाम में सबको सलाम। खुदा का शुक्र करते हैं, बाप की तारीफ़ करते हैं, हर बात में शुक्रगुजारी करते हैं, क्योंकि मसीह में हमारी बाबित यही मर्ज़ी कि हम हर हाल में उसका शुक्र करें। गुज़रे वक्तों पलों के लिए शुक्र करते हैं कि हमारे बाप ने हम सब की हिफाजत की। गुज़री रात को खुदावन ने हमें संभाले रखा, और आने वाले एक एक पल के लिए, एक एक घड़ी के लिए खुदा के पहरों को, खुदा की कुदरत को, कुव्वत को मांगते हैं। आज के ज़िंदा कलाम के लिए शुक्र करते हैं जो हर रोज़ मैं बोलती हूँ। ज़बूर 23 उसकी 6 आयात, यकीनन भलाई और रहमत उम्र भर हमारे साथ साथ रहेगी और हम हमेशा खुदावन के घर में सुकूनत करेंगे। आमीन। प्रेज़ द लॉर्ड। इस वर्स को जब मैं बोलती हूँ तो मुझे डीप जाके इतना मतलब तसल्ली होती है कि हमेशा हम खुदा के घर में रहेंगे, हमेशा उसकी रहमत, हमेशा उसका फजल उम्र भर हम सबके साथ साथ रहेगा। कितना बड़ा वादा है, कितना अजीम खुदा का वादा है। अगर जब इसी तरह अगर हम अमाल में देखें, उसका दूसरा भाग उसकी 25-28 से मैं पढ़ूंगी, क्योंकि दाऊद उसके हक में कहता है कि मैं खुदावंद को हमेशा अपने सामने देखता रहा, क्योंकि वो मेरे दाहिने तरफ से दाहिने तरफ है, ताकि मुझे जुम्बिश ना हो। इस सबब से मेरा दिल खुश हुआ और मेरी जान शाद, बल्कि मेरा जिस्म भी उम्मीद में बसा रहेगा, इसलिए कि तू मेरी जान को आलम रवाह में ना छोड़ेगा और ना अपने मक़दस को सड़ने की नौबत तक पहुँचेगा। आमीन। प्रेज़ द लॉर्ड। खुदा के वादे कितने सच्चे हैं। उसने कहा मैं हर हाल में तुम्हारी हिफाजत करूँगा, मैं तुम्हें ज़िंदगी की राह में तुम्हारी हिफाजत करूँगा और हमेशा की ज़िंदगी दूँगा जो अबदी है। वो ये हमारे मक़दस को वो सड़ने नहीं देगा, ये उसके वादे। वो उम्र भर हम सब के साथ साथ रहेगा, वो उम्र भर हमें अच्छी चीज़ों से आसूदा करेगा, वो हमें ज़िंदगी के हर मरहले में हमारे साथ रहेगा। इसी तरह ज़बूर 21:4 में कि उसने मुझसे ज़िंदगी चाही और मैंने उसे बख्शी, बल्कि उम्र की दराज़ी। हमेशा की ज़िंदगी सिर्फ़ उसके पास है, हमें सिर्फ़ मांगना है, और जब हम उससे मांगते हैं तो वो हमें शर्मिंदा नहीं करता, वो हमें सैर करता है, वो हमें भर देता है। हमारे मांगने से पहले भी वो जानता है, लेकिन वो चाहता है कि हम मांगें। तो जब हम मांगते हैं तो वो सब कुछ देता है। इसी तरह ज़बूर 91:16 में है कि मैं उसे उम्र की दराज़ी से आसूदा करूँगा और अपनी नजात उसे दिखाऊँगा। वो सब कुछ दे सकता है, वो सब कुछ कर सकता है। वो कहता है मैं करूँगा। तो हमें क्या करना है? हमें सिर्फ़ उसके वादों पे खड़े रहना है, हमें घबराना नहीं, हमें खौफ नहीं खाना, सिर्फ़ उसके पास रहना है। और वो वादों का सच्चा खुदा कहता है, जो उसने वादा किया मेरे और आपके साथ, वो कहता है मैं नस्लों तक पूरा करूँगा। जिस तरह इब्राहिम, इसहाक, इसराइल खुदावन ने वादे किए थे, वो आज भी सबके साथ पूरे हो रहे हैं। तो जो वादा वो आप से और मेरे से करेगा वो पूरा करेगा। अगर हम इस्तिश्ना उसके 6 बाब उसकी 2 में देखें, और तू अपने बेटों और पोतों समेत खुदामंद अपने खुदा का खौफ मना, उसके तमाम आइन और अकाम पर जो मैं तुझको बताता हूँ ज़िंदगी भर अमल करना, ताकि तेरी उम्र दराज हो। हालेलुया। उसने वादा किया है कि मैंने हुक्म दिया ना, तू मानेगा, इस पे चलेगा, इस आइन पे चलेगा, इस शरीयत पे चलेगा, तो तू क्या करेगा? तेरे बेटों और तेरे पोतों समेत सबके साथ हज़ारों नस्लों तक उसने वादा किया, और उसने वादा किया है तो वो पूरा करेगा। वो उम्र की दराज़ी देगा, वो हमें हमेशा अपने कदमों में रखेगा, हमेशा हमारी हिफाजत करेगा। हमने सिर्फ खुदा से दरख्वास्त करते रहना है, मांगते रहना है, और उसके कलाम के मुताबिक अपनी ज़िंदगियों को बसर करना है। जब हम उसकी मर्ज़ी पे चलेंगे तो उसके वादे हमारी ज़िंदगी में पूरे होंगे। कलाम पूरे करने के लिए कलाम पे चलना है। जब तक हम कलाम पे चलेंगे नहीं, कलाम हमारी ज़िंदगी में काम नहीं करेगा। हमें ईमान के साथ अमल भी करना है, तब जाके खुदा के वादे हमारी ज़िंदगी में पूरे होंगे। ज़बूर 27:4 में है कि मैंने खुदावन से एक दरख्वास्त की है,
میں اس کا طالب رہوں گا تو کیا میں عمر بھر خداوند کے گھر میں رہوں، تاکہ خداوند کے جمال کو دیکھتا رہوں اور اس کی ہیکل میں اس کے پاس رہوں۔ ہم نے درخواست کی ہے، ہم درخواست کر سکتے ہیں، اپنے باپ سے بول سکتے ہیں، اور وہ ہماری دعاؤں پہ کان دھرتا ہے، وہ ہمیں جواب دیتا ہے، وہ ہماری مدد کرتا ہے، وہ ہمیں سرفراز کرتا ہے، وہ ہمیں شرمندہ نہیں ہونے دیتا، کیونکہ وہ خدا ہے اور وہ اس سے مانگتے ہیں جو اس کی حضوری میں آ کر اس لائق بن کر مانگتے ہیں تو وہ اسے دیتا ہے۔ اس نے کہا ہے وہ دے گا تو وہ ضرور دے گا، وہ ہمیں عمر کی دراسی دے گا، وہ ہمیں اپنی محبت اور اپنی شفقت میں رکھے گا، وہ ہمیں اپنے پروں میں چھپاتا ہے، وہ ہمیں اپنے بازوں کے نیچے پناہ دیتا ہے۔ یہ اس کا وعدہ ہے۔ ہمیں اس کے وعدوں پر اترنے کے لیے، اس وعدوں کو لینے کے لیے اس لائق بننا۔ اگر کسی جاب میں جاتے ہیں تو ہمیں جس جاب کے لیے اپلائی کرتے ہیں اس کے لائق ہونا ضرور ہوتا ہے۔ ہماری ایجوکیشن اس کے مطابق ہونی چاہیے، جو ہم نے ڈگری لی ہے اس کے مطابق ہونی چاہیے، تب بھی تو جا کے ہمیں جاب ملتی ہے۔ اسی طرح ہمیں اس خدا کے اپنے اس کے کلام کو، اس کے منہ کی باتوں کو لینے کے لیے اس لائق بننا ہے، پاک بننا ہے، کیونکہ وہ پاک ہے۔ وہ چاہتا ہے کہ ہم سب پاک ہوں۔ ہم پاک کس طرح ہوں گے؟ اس کے لہو سے اس نے ہمیں آزادی بخشی، اس کے لہو میں قدرت ہے۔ ہم اس کا لہو جب اپنے اوپر انڈھیل لیتے ہیں تو ہم پاک صاف ہو جاتے ہیں۔ اس نے وہی لہو بہا کر مجھے اور آپ کو بچایا ہے، کفارہ عطا کیا ہے۔ اس کفارے کے وسیلے سے میں اور آپ پاک ہیں۔ تب پاک ہوں گے جب ہم خدا کے کلام پر چلیں گے، اس کے حکموں کو مانیں گے، اس کی مرضی پہ چلیں گے، تو ہی ہمارا خدا ہم سب کو اپنے وعدوں کے مطابق برکت دے گا، ہمیں اپنے بازو میں رکھے گا، اور ہم ہمیشہ عمر بھر اس کے ساتھ ساتھ رہیں گے، ہمیشہ ابدی زندگی تک، نہ مٹنے والی زندگی جو اس نے دی ہے ہمیں۔ وہ یہی ہے کہ جو مجھ پر ایمان رکھتا ہے اور میرے حکموں کو مانتا ہے، عمل کرتا ہے، تب جا کے خدا کے وعدے ہماری زندگی میں پورے ہوں گے۔ آمین۔ پریز دی لارڈ۔ ایکسکیوز می۔ آئے ہم سب بیماروں کو باپ کی حضوری میں رکھتے ہیں۔ خدا جتنے بھی بیمار ہیں آج، جسمانی، روحانی، جو بھی کمیاں کمزوریاں ہیں باپ جی، جو گھروں میں بیمار ہیں، جو ہاسپٹلوں میں بیمار ہیں باپ جی، ہم سب ان کے لیے ہاتھ اٹھاتے ہیں اور آپ سے التجا کرتے ہیں۔ آپ نے ہمیں اختیار دیا کہ ایک دوسرے کے لیے دعا کریں۔ آپ ہی نے تو کہا ایک دوسرے کے لیے دعا چاہو اور ایک دوسرے کے لیے برکت چاہو باپ جی۔ ہم سب مل کر ان کے لیے شفاعت کو مانگتے ہیں، کیونکہ آپ ہی نے کہا میں شفا دوں گا، میں ہی شافی ہوں۔ تو باپ ہونے دے آج آپ کا کلام ان کی زندگیوں میں پورا ہو۔ خدا ان سب کو شفا دے، شفا دے پیارے باپ، تاکہ وہ شکر گزاری کریں، وہ شفا پائیں اور مکمل شفا، ہر بیماری، ہر لعنت یسوع نام سے چلی جائے۔ جن کے پاس روزگار نہیں پیارے باپ، ان کے لیے ہاتھ اٹھا کے دعا کرتی ہوں باپ، انہیں روزگار دے، ان کی تمام کمیاں، ان کی تمام کمزوریاں خدا جس گھر میں بھی ہیں آج یسوع کے نام سے جاتی رہیں۔ لڑائی جھگڑے نا اتفاقیاں یسوع کے نام سے جائیں باپ جی، یسوع کے نام سے، کیونکہ جہاں یسوع نام آ جاتا ہے وہاں کوئی گندگی، کوئی بیماری، کوئی لعنت، کوئی بدرو ٹھہر نہیں سکتی۔ اس کے آ جانے سے بیماریاں، لعنتیں بھاگ جاتی ہیں باپ جی۔ ہم سب کے لیے یسوع نام کو مانگتے ہیں، یسوع نام میں قدرت ہے باپ جی، اس قدرت کو مانگتے ہیں پیارے باپ۔ سب کے ساتھ ہو باپ جی، جتنے سفر میں ہیں ان کے سفر مبارک کریں۔ تمام بیواؤں کے لیے، تمام یتیموں کے لیے، تمام بے سہاروں کے لیے، تمام بے قصوں کے لیے خداوند جی آپ کی قدرت کو مانگتے ہیں باپ، سب کی مدد کریں خداوند۔ جن کے پاس خداوند جی اولاد نہیں ان کے لیے بھی دعا کرتے ہیں، تاکہ انہیں
پھل ملے باپ جی، وہ پھلدار بیٹیاں بنیں اور آپ کی شکر گزاری کریں خداوند، سب کی مدد کریں جو جو آپ کی حضوری میں آیا ہے اور جو جو مانگ رہا ہے باپ جی انہیں عطا کریں، کیونکہ آپ نے کہا ہے جو کچھ تم مانگو گے میں تمہیں دوں گا۔ تو باپ آج آپ کا وعدہ پورا ہو جائے باپ، آج سب جھولیاں بھر کے جائیں باپ، آج کوئی خالی ہاتھ آپ کی حضوری سے نہ جائے باپ جی، جو جو وہ لینا چاہتے ہیں، جو وہ مانگتے ہیں باپ ان پر نظر کریں، کیونکہ آپ کی نظریں ہر جگہ لگی رہتی ہیں اور آپ سب کو دیکھتے ہیں باپ جی، اور سب کی مدد کرتے ہیں اور سب کے لیے مددگار کو مانگتی ہوں خداوند، سب کو برکت دے، سب کی حفاظت کریں خداوند، تمام گھروں کے خطے بھرے رہیں خداوند، کبھی کمی نہ ہو، کبھی کمزوری نہ ہو، اپنے کلام سے اور اپنی قدرت سے بھر دے باپ جی، تاکہ ہر کوئی ہمیشہ آپ ہی کی حضوری میں جھکے اور آپ کے طلبگار ہو جائیں، اور جب آپ کے طلبگار ہوں گے تو آپ بھریں گے خداوند، کیونکہ آپ دینے والے خدا ہیں خداوند، سب کو برکت دے، سب کی حفاظت کرے، یسوع نام سے ہم نے سب مانگا اور پایا ہے، آمین۔ یقیناً بھلائی اور رحمت عمر بھر ہم سب کے ساتھ ساتھ رہے گی اور ہم ہمیشہ اپنے خدا کے گھر میں سکونت کریں گے، آمین آمین۔ پریز دی لارڈ، گاڈ بلیس یو آل۔